ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں یونان سے۔ سویرا ٹی وی چینل کے بیورو چیف محمد یامین کی رپورٹ کے مطابق یونان کے دارالحکومت ایتھنز میں فائرنگ کے 2 واقعات نے شہر کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایک 79 سالہ مسلح شخص نے پہلے سوشل سیکیورٹی کے دفتر میں گھس کر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں ایک ملازم شدید زخمی ہو گیا۔ ملزم یہی نہیں رکا بلکہ بعد ازاں کورٹ آف ایپلز میں داخل ہو کر اندھا دھند گولیاں چلانا شروع کر دیں، جس سے مزید کئی افراد زخمی ہو گئے اور وہاں موجود افراد میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق حملہ آور شاٹ گن سے لیس تھا اور فائرنگ کے دوران اس نے عدالت میں کچھ دستاویزات بھی پھینکے، جس سے یہ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ واقعہ کسی ذاتی یا قانونی تنازع کا شاخسانہ ہو سکتا ہے۔ واقعے کے فوراً بعد پولیس اور سیکیورٹی ادارے حرکت میں آ گئے، علاقے کو مکمل طور پر گھیرے میں لے لیا گیا اور بڑے پیمانے پر سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ حملہ آور تاحال فرار ہے، جبکہ شہر بھر میں ہائی الرٹ نافذ کر دیا گیا ہے۔ تمام زخمیوں کو فوری طور پر قریبی ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں انہیں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ پولیس نے واقعے کی مکمل تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے اور حملہ آور کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ یہ واقعہ نہ صرف سیکیورٹی صورتحال پر سوالیہ نشان ہے، بلکہ شہریوں میں خوف اور بے چینی کی لہر بھی دوڑا گیا ہے۔ باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت۔ ابھی سویرا نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ۔